انگریزی لٹریچر لکھنے والا شیکسپیئر ہے بول تو, وہ تو ڈرامہ نویس ہے, اور مزاحیہ لٹریچر میں جروم کے جروم ہے, بہت اچھی مزاحیہ کتابیں لکھتا ہے وہ. اسی طرح کیا نام ہے اس کا, ڈیوڈ کاپر فیلڈ, ڈیوڈ کاپر فیلڈ بہت اچھا لکھنے والا ہے. جروم کے جروم کی, اور بہت سے ہیں مجھے اس وقت یاد نہیں.